हाय गाइस, आई होप कि आप अच्छे होंगे। तो जनाब, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि हुमैरा असगर की दर्दनाक मौत के बाद और आयशा आपा के अपने फ़्लैट के अंदर, जो कि एक सीनियर वेटरन अदाकारा थी, उनके भी अपने फ़्लैट के अंदर एक हफ़्ता पुरानी लाश के मिलने के बाद लोग बड़े परेशान हो गए हैं। और लोगों का जो ख़ानदानी सिस्टम था, जिससे बिलीफ उठ गया था, लोग अलग अलग रहने को प्रेफर कर रहे थे। पुराने वक्तों में क्या होता था, एक ही कमरे में सारे सोते थे, एक दूसरे का पता रखते थे। अब वो वक्त नहीं है कि अब तो एक एक बंदा एक एक घर में रह रहा है, खुदा ना खास्ता सडन डेथ, और ख़ासतौर पे जो यंग डेथ्स हो रही हैं उसके ऊपर लोग बड़े परेशान हैं। अब एक और पाकिस्तान की अदाकारा जो हैं, उनके हवाले से ये ख़बरें आ रही हैं हुमैरा असगर के बाद कि उनका भी इंतकाल हो गया, क्योंकि वो भी 2024 से ऑनलाइन नहीं आई। तो वो पूरा मामला क्या है, राबिया भट्ट के बारे में आपने सुन लिया होगा। आज इस अदाकारा की मुकम्मल बायोग्राफी भी आपको बताऊँगी, और ये किस तरह से गायब हो गई हैं अपनी ज़िंदगी के, इस वक्त किस शदीद कर्ब में वो मुब्तला है, ये तमाम चीज़ें आज के वीडियो का हिस्सा होंगी। तो चलिए जनाब, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए जनाब, राबिया भट्ट के बारे में सारी तफसीलात, जिसकी वजह से उनके मद्दा इस हद तक तशवीश में मुब्तला हो गए हैं, मैं सारी तफसीलात जो हैं वो वन बाय वन आपके सामने रखती हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मकबूल मॉडल हैं, अदाकारा हैं राबिया भट्ट। सोशल मीडिया पर पिछले काफ़ी अरसे से तवील गैर मौजूदगी ने उनके जो मद्दाह हैं उनको शदीद तशवीश में मुब्तला कर दिया है, और वो उनकी खैरियत जानने के लिए मुसलसल तबसरे कर रहे हैं। राबिया भट्ट की बात करें तो वो पाकिस्तान की बासलाहियत अदाकारा भी हैं, मॉडल भी हैं, और उन्होंने आंगन, पहली सी मोहब्बत, जीवन नगर और ये दिल मेरा, और इसके अलावा दीगर ड्रामा से बेपनाह शोहरत जो है वो हासिल की। हाल ही में उनकी अदाकारी को जीवन नगर के अंदर काफ़ी सराहा गया, और उसके बाद सोशल मीडिया से वो एकदम गायब हो गई। ना तो उनकी कोई पोस्ट आई, ना उन्होंने कोई एंगेजमेंट सोशल मीडिया की, ना उन्होंने अपनी खैरियत के बारे में किसी को बताया, जिसके बाद सब लोग समझ रहे हैं कि उनके साथ कोई हादसा हो चुका है। अगर हम बात करें उनके इंस्टाग्राम की, तो इंस्टाग्राम के ऊपर उनके 10 लाख यानी कि 1 मिलियन फॉलोअर्स हैं, और वो लगातार सोशल मीडिया पर अपने फैंस के साथ किसी ना किसी प्रोजेक्ट के ज़रिए जो है वो राब्ते में रहती थी। वैसे भी इनकी मौत की जो ख़बरें हैं वो इसलिए ज़्यादा सामने आ रही हैं कि पहले हुमैरा असगर के साथ ये जो सब कुछ हुआ, उसमें भी वो सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहती थी, लेकिन 2024 के सितंबर के बाद वो कभी भी ऑनलाइन नहीं दिखाई दी, उनकी कोई पोस्ट नहीं आई। उनकी आखिरी कॉल भी जो है वो सितंबर 2024 की थी, जिसके बाद वो पुलिस जो ये कह रही थी कि ये लाश तो सिर्फ 15 दिन पुरानी है, उनको ये पता चला कि तो 10 माह पुरानी है। अब जब से उनका ये ड्रामा, ये प्रोजेक्ट जो जीवन नगर है ये आया है, उसके बाद राबिया भट्ट भी सोशल मीडिया से मुकम्मल तौर पर गायब हैं। गुज़श्ता दिनों अदाकारा और मॉडल हुमैरा असगर की मौत के बाद जो है मद्दाह ज़्यादा इस चीज़ के बारे में हसास हो गए हैं। बात करें अगर इनके इंस्टाग्राम की आखिरी पोस्ट की, तो दिसंबर 2024 में उन्होंने अपनी आखिरी पोस्ट जो है वो लगाई थी, और इंस्टाग्राम पोस्ट के ऊपर जाकर जो लोग हैं अब वो लगातार तबसरे कर रहे हैं और उनकी खैरियत दरियाफ्त कर रहे हैं, और कह रहे हैं कि अगर आप ज़िंदा हैं तो खुदा के वास्ते हमें कम से कम अपनी खैरियत से आगाह करें। एक मद्दाह ने उनकी पोस्ट के ऊपर तबसरा करते हुए लिखा कि वो पिछली 2 ईदों से उनका इंतज़ार कर रहे हैं, प्लीज़ इंस्टाग्राम के ऊपर आकर आप कुछ पोस्ट कीजिए। सोशल मीडिया के ये जो कमेंट्स हैं ये स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहे हैं। एक ने लिखा हेलो, किसी ने लिखा छोटी ईद के बाद अब बड़ी ईद भी आ गई, लेकिन ये लड़की नहीं आई। एक ने लिखा कि कहीं ये भी मर तो नहीं गई, तो किसी ने लिखा कि वेयर आर यू और रोने के इमोजीज शेयर किए। किसी ने लिखा कि लुक एट हर इंस्टा लास्ट अपडेट, और किसी ने लिखा कि शी इज़ ऑल्सो नॉट एक्टिव ऑन इंस्टा फ्रॉम अ कपल ऑफ मंथ्स। किसी ने लिखा हेलो क्वेश्चन मार्क, तो किसी ने लिखा कि वेयर आर यू आफ्टर हुमैरा असगर इंसिडेंट, आई एम वरिड अबाउट यू, आर यू ओके। एक और मद्दाह ने लिखा कि हुमैरा असगर की मौत के बाद उन्हें उनकी बहुत ज़्यादा फ़िक्र हो रही है। इसके बाद जब ये सोशल मीडिया के ऊपर ख़बर फैली तो उनके कई मद्दाह जो हैं उन्होंने मिशी खान, मावरा हुसैन, सोनिया हुसैन, यासुर हुसैन, इनको इंस्टाग्राम पोस्ट के ऊपर टैग भी किया ताकि वो राबिया भट्ट से रब्ता कर सकें। लोगों ने इन एक्टर्स को कहा है कि आप उनसे रब्ता करके बताएं कि आया वो ज़िंदा हैं, ठीक हैं कि नहीं हैं। फिर इसके बाद जनाब ये हुआ कि राबिया भट्ट तक ये पैगाम पहुंचा, और फिर उनको ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर आकर अपनी ज़िंदगी से मुतल्लिक़ वजाहत देनी पड़ी। उन्होंने लिखा कि जिन सबको मेरी फ़िक्र है, ये पैगाम उनके लिए है, शुक्रिया उन सब के लिए जिन्होंने रब्ता किया है। वो ज़िंदगी के एक सफ़र पर हैं और इस वक्त इस बारे में बात नहीं कर सकती। यानी कि उन्होंने ये बात बता दी कि वो सोशल मीडिया से इसलिए गायब हैं क्योंकि वो भी अपनी ज़िंदगी में किसी शदीद टेंशन या किसी इज़्तिराब का शिकार है, जिसकी वजह से वो अभी उस पर बात नहीं करना चाहती। उन्होंने मज़ीद लिखा कि अगर वो चीज़ मिली
جس کی مجھے تلاش ہے تو وہ ضرور مداحوں کو بتائیں گی، اور اگر نہ ملی تو پھر آپ کو بھی سمجھ میں آ جائے گا. یہ بات جو جملہ ہے نا، یہ بڑا زوم آئینی ہے کہ آپ کو سمجھ آ جائے گا. لیکن دونوں صورتوں میں چیزیں ویسی نہیں رہیں گی جیسی تھیں. یہ بھی انہوں نے بات کر کے نا اپنے جو مداح ہیں ان کو ایک عجیب سی تشویش میں مبتلا کر دیا ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے مداحوں سے یہ بھی کہا کہ آپ میرے لیے جو ہے وہ دعا کریں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت وہ کسی شدید ذہنی اضطراب کا شکار ہیں، اکیلی ہیں، پریشان ہیں، اسی لیے پچھلے کئی مہینوں سے وہ سوشل میڈیا سے غائب ہیں. چلیے اب بات کر لیتے ہیں رابعہ بٹ کی مکمل بایوگرافی کے بارے میں. تو میں آپ کو بتاؤں کہ رابعہ بٹ جو ہیں، انہوں نے یہ پاکستان کی ایک سپر ماڈل رہ چکی ہیں. بڑے بڑے پاکستان کے برانڈز، کھادی، اعلان، اور اس کے علاوہ سفائر، اس کے بہت سارے جو شوٹس ہیں اس میں انہوں نے حصہ لیا ہے. 2016 میں انہوں نے ایک فلم کی تھی جس کا نام تھا ہجرت. اس میں انہوں نے جیا کا کردار ادا کیا تھا اور کافی ان کو پذیرائی ملی تھی. ان کے بہت سارے موسیقی کے ویڈیوز آ چکے ہیں، سیاں، اس کے علاوہ ناخن سجاد علی کا. اس کے علاوہ جناب ان کے جو 7 ڈراماز ہیں ان کا ذکر میں آپ کے سامنے کر دیتی ہوں. 2018 میں ان کا ایک ڈرامہ آیا تھا آنگن. اس کے بعد 2019 میں ڈرامہ آیا تھا یہ دل میرا. 2020 میں ستیلی ممتا، جس میں انہوں نے علیزے کا کردار ادا کیا تھا. آنگن میں انہوں نے کسم کا کردار ادا کیا تھا، اور یہ ہے دل میرا کے اندر سحر کا. پھر اس کے بعد ان کا ڈرامہ آیا تھا 2021 میں پہلی سی محبت، جس میں انہوں نے نرگس کا کردار ادا کیا تھا. اور اس کے بعد جیون ننگر 2023 میں آیا تھا، اور اس میں ستارہ کا انہوں نے کردار ادا کیا تھا. اس کے علاوہ 7 نمبر پہ ان کا جو ڈرامہ ہے وہ 2024 میں آیا تھا، انسپیکٹر صاحبہ. اور 2019 میں مجھے ودا کر نامی ڈرامے کے اندر انہوں نے سعدمان اور ساجد کاظمی اور اس کے علاوہ کچھ ایکٹرز جو نامور ہیں جناب، ان کے ساتھ کام کیا تھا اور کافی پذیرائی ان کو حاصل ہوئی تھی. 2023 کے موسمی تعلیمی آرگنائزیشن میں انہوں نے عورت کا مضبوط کردار جو ہے اس کے اوپر نوک پلک بھی کی تھی، اور اس میں ان کو کافی زیادہ جسے کہتے ہیں نا کہ بیک لیش کا سامنا بھی کرنا پڑا تھا. اگر ہم بات کریں ان کے ایوارڈز کی تو لکس اسٹائل ایوارڈ ان کو مل چکا ہے. اس کے علاوہ BCW ایوارڈ انہوں نے جیتے ہیں. ماڈلنگ پہ ان کو بہت سارے ایوارڈز ملے ہیں. فیشن انڈسٹری میں ان کی شرکت کو اعلیٰ سطح کی پذیرائی ملی ہے. ذاتی زندگی اور پس منظر کی اگر ہم بات کریں تو 26 فروری کو وہ پیدا ہوئی تھیں، اور میس کمیونیکیشن میں انہوں نے گریجویشن جو ہے وہ کیا ہوا ہے. خاندانی پس منظر کے بارے میں ان کے والدین کا زیادہ ذکر جو ہے وہ نہیں ملتا. ان کی والدہ کا انتقال جو ہے البتہ 2013 میں ہو چکا ہوا ہے. اگر ہم بات کریں ان کے قد کی تو 175 سینٹی میٹر ان کا قد ہے، تقریباً 55 سے 56 کلو گرام ان کا ویٹ ہے. اور اس کے علاوہ انسٹاگرام کے اوپر جو ہے وہ کافی ایکٹیو رہتی ہیں، نجی مصروفیات اپنی پوسٹ کرتی رہتی تھیں، اور یہی وجہ تھی کہ ان کی اچھی فین فالوئنگ بھی تھی، اور یہی وجہ تھی کہ لوگ ان کی غیر حاضری کو لے کر اس قدر پریشان بھی تھے. انہوں نے بہت سارے گانوں کے اوپر بھی ماڈلنگ کی ہے. سجاد علی کا ایک گانا ناخن جو ہے اس میں انہوں نے ماڈلنگ کی تھی. اس کے علاوہ سیاں ایک گانا تھا قرۃ العین بلوچ کا، اس میں بھی انہوں نے جو ہے وہ اپنی اداکاری کے اور ماڈلنگ کے جوہر دکھائے تھے. اس کے علاوہ اپنے بہت سارے کرداروں کے اندر ویرائٹی دینے کے لیے اور مختلف طرح کے کردار کرنے کے لیے وہ مشہور ہیں، لیکن اب اپنی زندگی کے اس فیز میں وہ کافی پریشان ہیں. آبویسلی یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ وہ اوپنلی لوگوں کو یہ بات نہیں بتا سکتی کہ وہ اس وقت زندگی کے کس رف پیچ سے گزر رہی ہیں، لیکن ان کی باتوں سے، ان کے جملوں سے اور ان کے بیان سے، اور خاص طور پہ لوگوں سے یہ کہنا کہ میں اپنی زندگی کے خاص فیز سے گزر رہی ہوں اور آپ میرے لیے دعا کریں، تو ٹھیک ہے لوگ صرف ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں اور کرنی بھی چاہیے. مگر جو انڈسٹری کے لوگ ہیں، جو ان کے قریب ہیں، میں ان سے ریکویسٹ کرتی ہوں جو اس وقت میرا ولاگ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ضرور ان کے پاس جائیں، پرسنلی ان کو اپروچ کریں، ان کی مینٹل ہیلتھ کو جا کر دیکھیں، ان کی زندگی میں اگر ان کی وجہ سے کوئی پازیٹیوٹی آ سکتی ہے تو لائیں. اگر ان کو کسی نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس، کیونکہ ایسے موقع پہ جب آپ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں تو آپ کو نفسیات کے ڈاکٹر کے پاس، سائیکالوجسٹ کے پاس ضرور جانا چاہیے. اگر ان کو کسی سیلف ہیلپ کی ضرورت ہے تو ان کی مدد کرنی چاہیے. اور اپنے لوگوں کو، خاص طور پہ کراچی کی انڈسٹری کو میں ہاتھ جوڑ کے کہوں گی کہ یہ جو آپ نے سلسلہ کار شروع کیا ہوا نا کہ ایک گروپنگ ہو گئی ہے وہاں پر. ابھی کل ہی میں ایک مشہور اداکار کا بیان پڑھ رہی تھی جس میں انہوں نے کہا کہ جی وہ ہمیشہ کے لیے ایکٹنگ صرف اس لیے چھوڑ رہے ہیں کیونکہ وہ گروپنگ سے تنگ آ گئے ہیں، اور خاص طور پہ اداکاروں سے اداکاری کروانے کے 3-4 مہینے کے بعد بھی ان کو پیمنٹ نہیں ملتی. اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ لڑکیاں جو اپنے مختلف شہروں سے کراچی جاتی ہیں اپنا کریئر بنانے کے لیے، وہاں پر جو اپارٹمنٹس وہ لیتی ہیں جہاں پر انہوں نے مختلف میٹنگز کے لیے جانا، اس کے لیے ان کو گاڑی چاہیے،
اور اپنا اسٹیٹس بھی مینٹین رکھنا ہے، اور ایسے ہینڈ ٹو ماؤتھ طریقے سے آبویسلی یہ سب کچھ کرتے کرتے وہ ذہنی اضطراب کا بھی شکار ہوتی ہیں، فیملی کی طرف سے بھی ان کو جو ہے وہ شدید تکلیف کا سامنا ہوتا ہے، اور پھر ڈپریشن کے باعث ایسی لڑکیوں کی ڈیتھ ہوتی ہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ ایک قتل وہ ہے جو بظاہر کیا جاتا ہے کسی ہتھیار کے تھرو، اور اس کے اوپر تو آپ قاتل کا الزام لگا دیتے ہیں، لیکن جو کسی کی روح کو گھائل کرتا ہے، جو کسی کو تنگ کرتا ہے مالی طور پہ، ذہنی طور پہ، اس کے اس چیز کو کوئی نہیں دیکھتا، اس کو کوئی سزا نہیں ملتی، تو کوئی کسی کو چاہے کتنی بھی ٹینشن دے دے۔ تو بہرحال ہمیں سب کو ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے، اور پرانے وقتوں میں جس طرح ہوتا تھا کہ لوگ ایک دوسرے کے گھروں میں آ جاتے تھے، اس کو گرے ہوئے کو اٹھاتے تھے، اسے سنبھالتے تھے، آج ان چیزوں کی ضرورت ہے، ورنہ اس طرح کے کیسز آئے روز آپ کے سامنے آئیں گے۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کے کامنٹ سیکشن میں بتائیے آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جانے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔